آج شب جمعہ مکہ میں تیز بارش ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے صدقے میں ہم سب کی بخشش و مغفرت فرمائے، آنے والے تمام پریشانیوں نہ گھنی آفتوں سے بچائے، ہمارے ملک کو پاکستان میں امن و سکون کی لہر دوڑا دے، اچھے حکمران عطا فرمائے، بہت تیز بارش ہو رہی ہے، اشارے ہجرہ مصطفیٰ کبری